نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ ناظرین اکرام، آج کا یہ نہایت ہی مجرب وظیفہ کالی کھانسی کے لیے ہے، یعنی بہت سے شخص ایسے ہیں جن کو کھانسی ہو جاتی ہے اور وہ کھانسی صورت ایسی تبدیل ہو جاتی ہے کہ وہ کالی کھانسی میں تبدیل ہو جاتی ہے، اور تمام بعض اوقات علاج کے باوجود بھی وہ کالی کھانسی ختم نہیں ہوتی۔ تو اس سے پریشان مریض اگر لہٰذا پریشان ہیں تو ان کے لیے نہایت ہی مجرب وظیفہ ہے جو کالی کھانسی کے مریض ہیں۔ لہٰذا 30ویں پارے کی سورۃ سورہ الم نشرہ کو کالی کھانسی کے مریض کے لیے کس طرح اس کو وظیفے میں لانا ہے، اس کو عمل میں لانا ہے کہ 7 دن تک روزانہ 141 مرتبہ پڑھ کر سورہ الم نشرہ یعنی الم نشرح لک صدرک اس پوری سورہ مبارکہ کو 141 مرتبہ پڑھ کر پانی پر دم کر لیں، اور جو کالی کھانسی کا مریض ہے اس کو وہ پانی پلائیں اور ایک کوڑا کاغذ لے لیں، اس کوڑے کاغذ پر اس سورہ الم نشرہ کو لکھ لیں اور اس کا تعویذ بنا کر مریض کے گلے میں ڈال دیں۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی اس کی برکت سے اس مریض کی جو کالی کھانسی کا مریض ہے اس کی کالی کھانسی ختم ہو جائے گی، دور ہو جائے گی، اور اللہ تبارک و تعالی اس کی برکت سے اس کو شفا عطا فرما دے گا۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔